الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. آج کی ملاقات میں میں کچھ دیر آپ کے سامنے اعتکاف کی عبادت کے سلسلے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں. آخری عشرے سے ہم سب گزر رہے ہیں اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے بہت سارے بھائی بہن اس مسجد میں، چھوٹی چار مینار میں اور ساری مساجد میں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہوں گے جو آئندہ بیٹھنے کا، آنے والے ایام میں اعتکاف میں بیٹھنے کا ارادہ رکھتے ہوں گے. اس لیے کچھ باتیں اعتکاف کی عبادت کے سلسلے میں آج میں آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں. اعتکاف کیا ہے؟ ایک عبادت ہے دنیا سے لا تعلق ہو کر، بیوی بچوں سے دور ہو کر، تجارت و کاروبار کو چھوڑ کر، دنیا و بازار سے کنارہ کشی کر کے چند دنوں کے لیے پوری طرح اللہ کے ہو جانا. دن اللہ کے لیے وقف، رات اللہ کے لیے وقف، چند ایسے دن گزارنا جس کا لمحہ لمحہ اللہ کے لیے وقف ہو. نہ بیوی بچوں کا اس وقت خیال ہو، نہ تجارت و بزنس کی فکر ہو، نہ دنیا کے جھمیلے ہو، بس خالص عبادت کی نیت سے چند دنوں کو گزارنا، یہ اعتکاف کہلاتا ہے. اعتکاف میں مومن کو تنہائی ملتی ہے، اسی لیے اسی تنہائی کے لیے مستحب ہے، افضل ہے. ویسے تو آپ بس مسجد میں رہیں اعتکاف کی نیت سے تو اعتکاف ہو جاتا ہے، لیکن افضل ہے کہ باقاعدہ اپنا ڈیرا لگائیں، جیسے ڈیرے لگے مسجد میں بھی اپنا خیمہ لگائیں، اپنا ڈیرا لگائیں، تاکہ پوری طرح سے تنہائی ملے. ہماری تنہائی ہو، ہم ہو، ہماری عبادتیں ہوں، کوئی ہمیں نہ دیکھے عبادت کرتے ہوئے، ہم ہو، ہمارا رب ہو بس. تو یہ تنہائی بہت بڑی نعمت ہے مومن کے لیے، جہاں تنہائی میں رہ کر وہ مقصد زندگی پہ غور کرتا ہے، آخرت کو یاد کرتا ہے. دنیا کے جھمیلوں میں بسا اوقات ہم کو فرصت نہیں ملتی، ٹائم نہیں ملتا اپنے آپ کا محاسبہ کرنے کے لیے. ہم زندگی میں کہاں کھڑے ہیں، عبادت میں کہاں کھڑے ہیں، کیا کیا گناہ ہیں جو ہم سے ہو رہے ہیں، زندگی کے جھمیلوں میں فرصت نہیں ملتی یہ سب سوچنے کے لیے. اعتکاف کی عبادت یہ فرصت فراہم کرتی ہے کہ میں غور کروں کہ میری زندگی میں کیا کیا کمزوریاں ہیں، میری زندگی میں کیا کیا گناہ ہیں، میں غور کروں کہ میں کہاں کہاں غلط ہوں، کہاں مجھ سے غلطی ہو رہی ہے، میں غور کروں کہ میرے اندر کہاں کمزوری ہے، مقصد حیات کیا ہے، مقصد زندگی کیا ہے، میں فکر کروں آنے والی آخرت کی، میں فکر کروں آنے والے قبر کے مرحلے کی. یہ کیفیت اعتکاف کی تنہائی ہمیں فراہم کرتی ہے. اور جہاں ایک مومن تنہا رہ کر اللہ سے دعائیں کرتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے، گریہ و زاری کرتا ہے،
روتا ہے، اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے، اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے، اللہ کی تسبیح کرتا ہے، اس کی تعریف کرتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، اس کا کلام پڑھتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ تو ایک معتکف جو بندہ ہوتا ہے، اعتکاف میں بیٹھا ہوا بندہ، وہ اس کے شب و روز، اس کے دن بھی، اس کے راتیں بھی ذکر میں، دعا میں، تلاوت میں گزرتی ہیں۔ اور سب سے بڑا مقصد کیا ہے جانتے ہیں اعتکاف کا؟ اعتکاف کا سب سے بڑا مقصد لیلۃ القدر کی تلاش اور لیلۃ القدر کی جستجو، یہ اصل مقصد ہے۔ یہ اسی لیے حدیثوں میں آتا ہے، دیکھو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی نہیں بتایا گیا تھا کہ لیلۃ القدر کون سی ہے، کب ہے، کہاں ہے، تو اس وقت آپ لیلۃ القدر کی تلاش میں آپ نے ایک رمضان پہلا عشرہ اعتکاف کیا، پہلا عشرہ۔ پھر آپ کو یقین ہوا کہ پہلے عشرے میں لیلۃ القدر نہیں آئی، تو پھر دوسرا عشرہ اعتکاف کیا آپ نے، دوسرے 10 دن۔ پھر آپ کو بتایا گیا کہ نہیں، لیلۃ القدر جو ہے یہ آخری عشرے میں ہے، تو آپ نے پھر تیسرا عشرہ اعتکاف کیا، اور اس کے بعد سے تیسرے عشرے کے اعتکاف کو معمول بنا لیا۔ اور جو آپ کی زندگی کا آخری رمضان تھا، آخری رمضان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 عشرے اعتکاف کیے۔ کیوں 2 عشرے اعتکاف؟ کیونکہ آخری وحی الہی نے اشارے دے دیے تھے کہ دنیا سے آپ کی رخصتی کا وقت قریب آ گیا ہے، تو آپ نے چاہا کہ زیادہ سے زیادہ رب العالمین کی عبادت ہو، اور دوسرے آپ ہر رمضان میں جبریل امین کو قرآن سنا کے ختم کرتے تھے ایک بار، اور جو آپ کی زندگی کا آخری رمضان تھا 2 مرتبے ختم کیا آپ جبریل امین کو سنا کر۔ تو یہ 2 مرتبے ختم جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، تو 2 عشروں کو اعتکاف کیا آپ نے صلوات اللہ وسلامہ علیہ۔ تو اس طرح اعتکاف کا ایک عظیم مقصد لیلۃ القدر کی تلاش اور لیلۃ القدر کی جستجو بھی ہے۔ میں اپنے اعتکاف کرنے والے بھائی بہنوں سے عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھو، اعتکاف ہی نہیں، ہر عبادت کی پہلی اور اولین شرط اخلاص۔ میرے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے، کوئی بھی عبادت جب ہم کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی پانے کے لیے، تو یہاں اعتکاف میں بھی یہ مقصد، یہ نیت ہمارے سامنے ہونی چاہیے، مستحضر ہونی چاہیے۔ کیوں بول رہا ہوں میں یہ بات؟ کیونکہ ایسا معلوم ہوتا ہے، پتہ چلتا ہے، سننے میں آتا ہے اور دیکھا جاتا ہے کہ ہم اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، اعتکاف کرتے ہیں، اپنوں سے اعتکاف کرواتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں نیت کا فساد اور نیت میں کھوٹ آ جاتا ہے۔ کیسے؟ جیسے ہماری بعض مائیں بہنیں اپنی نوجوان بچیوں کو لا کے اعتکاف میں بٹھاتی ہیں، میں صرف یہاں کی بات نہیں کر رہا ہوں، کامن بات، کئی جگہ کی رپورٹ ہے یہ، نوجوان بچیوں کو لا کر اعتکاف میں بٹھاتی ہیں۔ مقصد کیا ہے جانتے ہیں ان کا؟ صاف اپنی زبان سے بولتی بھی ہیں، اعتکاف میں بیٹھیں گی تو اچھے رشتے آئیں گے، اچھے رشتے مل جائیں گے۔ عبادت مقصد نہ ہوئی، اچھے رشتوں کی جستجو، اچھے رشتوں کی تلاش مقصد ہو گیا۔ یہ نیت کا کھوٹ ہے، شیطان ایسے ہی کرتا ہے۔ ہم کو
पहले वो इबादत से रोकने की कोशिश करता है शैतान। जब इबादत से रोकने में कामयाब नहीं होता है तो हमारी नीयत में खोट डाल देता है शैतान। तो ऐसी नीयतें, दुनियावी अगराज, दुनियावी ख्यालात दिल में डाल दो। तो याद रखिए, एतिकाफ करते हुए इखलास होना चाहिए, हमारी नीयतें खालिस लिवजहिल्ला होना चाहिए। ये इबादत, ये नीयत होनी चाहिए। एक मरतबा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ की तैयारी कर रहे थे, आपने अपना खीमा लगाया मस्जिद नबवी में, अपना टेंट लगाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी में। आपके बाजू, आपके खीमे और आपके टेंट के बाजू उम्महातुल मोमिनीन में से एक उम्मुल मोमिनीन रजी अल्लाह अन्हा, उन्होंने अपना खीमा लगाया। उन्हें देखकर एक और उम्मुल मोमिनीन ने उनके बाजू अपना खीमा लगाया। उन्हें देखकर एक और उम्मुल मोमिनीन ने अपना खीमा लगाया। क्या हुआ? प्यारे नबी का खीमा लगा देखकर लाइन से उम्महातुल मोमिनीन अपने खीमे लगाने लगी। प्यारे नबी आए, देखा कि आपके टेंट और आपके खीमे के बाजू कई खीमे लगे हैं। आपने पूछा, ये टेंट्स, ये खीमे किसने लगाए हैं? लोगों ने कहा कि उम्महातुल मोमिनीन के हैं। प्यारे नबी ने कहा, अल बिर युरिदना, क्या वाकई इनका इरादा नेकी का है? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया जानते हैं? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सारे खीमे निकाल दो। जो खीमे लगाए गए थे इतिकाफ के लिए, सारे खीमे निकाल दो, खोल दो। उम्महातुल मोमिनीन के लगाए गए खीमे भी खोल दिए गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लगाया गया खीमा भी उठा दिया गया, खोल दिया गया। उस साल आपने एतिकाफ ही नहीं किया रमजान में। क्यों मालूम? क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बस एक अंदेशा हुआ, आपके खीमे के बाजू कई उम्महातुल मोमिनीन के खीमे लगे देखकर। सौकनों में एक चीज होती है ना आमतौर पर, क्या है? हर सौकन खुद को शोहर से ज्यादा करीब बताने की कोशिश करती है, आमतौर पर सौकनों में होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंदेशा हुआ, कहीं ऐसा कोई जज्बा यहां कार फरमा ना हो, इसलिए कहा खीमे ही उठा दो। सारे खीमे उठा दिए गए। उस साल रमजान में एतिकाफ ही नहीं किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यह और बात है, उस एतिकाफ की कजा फरमाई, कजा की आपने शव्वाल के महीने में, शव्वाल के महीने में उस एतिकाफ की आपने कजा की। लेकिन आपने इस वाकिए से यह मैसेज दिया, यह पैगाम दिया कि एतिकाफ की इबादत करते हुए अपनी नीयतों को खालिस कर लो, अल्लाह की रजा को पाना, अल्लाह की रजा की तलाश और जुस्तजू, यही एक नीयत होनी चाहिए, कोई और नीयत इसके पीछे नहीं होनी चाहिए। यह पैगाम दिया। तो मैं दरख्वास्त करना चाहूंगा हमारे मोतकिब भाइयों से, अपनी नीयत का मुहासबा करें। शैतान अगर ऐसे वैसे ख्यालात डाल देता है तो इस्तिग़फ़ार करें, औज़ु बिल्लाह पढ़ लें और अपनी नीयत को अल्लाह के लिए खालिस करें। दुआ है रब्बुल इज़्ज़त से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को हर इबादत में इखलास नीयत की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। वाखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।